بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم اردو ہب میں خوش آمدید دوستو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کریں تاکہ ہر نئی ویڈیو آپ کو سب سے پہلے مل سکے دوستو آج ہم بات کریں گے ایشیا کے سب سے زیادہ ڈیولپڈ اور مضبوط ترین ملکوں میں سے ایک جاپان کے بارے میں 12 کروڑ 70 لاکھ کی آبادی والے ملک جاپان کو امن کے لحاظ سے دنیا کے پر امن ترین ملکوں میں سے ایک گنا جاتا ہے جاپان اپنی اعلیٰ کوالٹی کی مشینری الیکٹرانکس اور ٹیکنالوجی کے لحاظ سے پوری دنیا میں جانا جاتا ہے جاپان آبادی کے لحاظ سے دنیا کا 12واں سب سے بڑا ملک ہے جبکہ زمینی رقبے کے لحاظ سے جاپان دنیا کے 61ویں نمبر پر آنے والا ملک ہے جاپان کی آفیشیل کرنسی جاپانی ین ہے جو تقریباً ایک پاکستانی روپیز کا ایک جاپانی ین ہے تو چلیے جانتے ہیں کچھ دلچسپ چیزیں جاپان کے بارے میں دنیا میں سب سے زیادہ عمر پانے والے شہریوں کے ملکوں کی فہرست میں جاپان 3rd نمبر پر ہے جہاں ایک مرد کی ایوریج عمر 81 سال اور عورت کی 88 سال ہوتی ہے جاپان میں اور اس کے گرد و نواح میں 6852 جزیرے ہیں جن میں سے 4 ہونشو، ہوکائیڈو، کیوشو اور شکوکو وہ ہیں جو کہ 97% جاپان کے ٹوٹل زمینی ایریا پر مشتمل ہیں امریکہ کے بعد دنیا میں سب سے زیادہ میکڈونلڈ ریسٹورنٹس جاپان میں ہیں جن کی تعداد 3000 سے زائد ہے جاپان کی 21% آبادی کی عمر 65 سال سے زیادہ ہے جو کہ دنیا کے تمام ملکوں میں شرح کے لحاظ سے اس عمر کے لوگوں کے مقابلے میں سب سے زیادہ ہے جاپان میں بچوں سے زیادہ بوڑھے لوگ پائے جاتے ہیں جاپان میں بچوں کے پیمپرز سے زیادہ بزرگوں کے پیمپرز سیل ہوتے ہیں دنیا میں سب سے زیادہ مچھلی کھانے والے ملکوں کی فہرست میں جاپان سب سے آگے ہے جاپان میں ہر سال 17 ارب کلو سے زیادہ مچھلی کھائی جاتی ہے ایکسپورٹس کے لحاظ سے جاپان ہر سال دنیا میں سب سے زیادہ سمندری غذا ایکسپورٹ کرتا ہے جس میں سے 1/3 حصہ شرمپ کا ہوتا ہے جاپان کی پوری غذا میں سے 20% سے زائد پروٹین کی غذا صرف مچھلی اور سمندری غذا پر مشتمل ہے دنیا کی سب سے بڑی مچھلی منڈی جاپان میں موجود سوکچی منڈی ہے جہاں روزانہ 20 لاکھ کلو سے زیادہ سمندری مچھلیاں اور جانور بیچے جاتے ہیں جاپان میں ہر سال 2 ارب سے زیادہ جاپانی مانگا اور کامک بکس بیچی جاتی ہیں بچے جوان اور بوڑھے تقریباً سبھی ان جاپانی کامک بکس کو بڑے شوق سے پڑھتے ہیں ہم میں سے بہت سے لوگ 2 منٹ میگی نوڈلز بڑے شوق سے کھاتے ہیں لیکن ان کی اصل ایجاد جاپان میں ایک شیف مومو فوکو اینڈو نے 1958 میں کی تھی جس کو جاپان میں انسٹنٹ رامن نوڈلز کہا جاتا ہے اور ہر سال 5 ارب سے زیادہ پیکٹس ان کے صرف جاپان میں ہی سیل ہوتے ہیں جاپان دنیا کے ان ملکوں کی فہرست میں سب سے آگے ہے جہاں تقریباً ہر طرح کی وینڈنگ مشینز ہوتی ہیں جاپان کی ہر گلی میں آپ کو کوئی نہ کوئی وینڈنگ مشین ضرور ملتی ہے کامنلی جاپان میں روزانہ کی بنیاد پر استعمال ہونے والی وینڈنگ مشینز ہیں بیئر ہاٹ اینڈ کولڈ کافی سگریٹس وائن کانڈمز کامک بکس ہاٹ ڈاگس لائٹ بلبس بیگز آف رائس ٹوائلٹ پیپر امبریلاز فش بیڈ فریش ایگز پارن میگزینز اور یہاں تک کہ عورتوں کے استعمال شدہ انڈر ویئرس جاپان میں استعمال ہونے والی وینڈنگ مشینز کی تعداد 55 لاکھ سے بھی زیادہ ہے جاپان کے کیپٹل ٹوکیو کا شنجوکو ٹرین سٹیشن دنیا کے مصروف ترین ٹرین سٹیشنز میں سے ایک ہے جہاں روزانہ کے 20 لاکھ سے زائد لوگ سفر کرتے ہیں 90% سے زائد موبائل فونز جو کہ جاپان میں بیچے جاتے ہیں وہ واٹر پروف ہوتے ہیں کیونکہ اکثر جاپانی نہاتے وقت بھی فون سننے کو ترجیح دیتے ہیں جاپان میں گود لینے والے بچوں میں سے 98% بچے میل ہوتے ہیں اور اس کی بنیادی وجہ صرف یہی ہوتی ہے کہ وراثت اور خاندانی کاروبار خاندان میں ہی رہیں ٹائٹینک جہاز پر بچنے والے واحد جاپانی شخص جن کا نام مسابومی ہوسونو تھا ان کو ان کی ساری عمر جاپان میں ایک کاہل اور بزدل انسان کہا جاتا رہا کیونکہ جاپانیوں کے لحاظ سے وہ باقی مسافروں کو چھوڑ کر بھاگ آئے تھے جاپان میں نوکری کے دوران 20 منٹ کا نیپ لینا جائز ہے کیونکہ جاپانیوں کے لحاظ سے زیادہ کام کرنے کی وجہ سے انسان جلدی تھک جاتا ہے اور اسے دوبارہ تر و تازہ ہونے کے لیے کم از کم 20 منٹ کا نیپ ٹائم ضرور ملتا ہے 4 سے 6 گھنٹوں کے بعد دوستو آپ لوگوں نے شاید یہ بات سنی ہوگی کہ کالی بلی اگر راستہ کاٹ جائے تو راستہ بدل لینا چاہیے خیر ہمارے یہاں تو ایک مثال ہے لیکن جاپان میں کالی بلی رکھنا اچھی قسمت ہونے کی نشانی مانی جاتی ہے جاپان کی تقریباً ہر گلی ہر دکان میں سیکیورٹی کیمراز موجود ہیں جس کی بنا پر کوئی بھی کرائم سے متعلق واردات تقریباً نہ ہونے کے برابر ہے اس کے علاوہ جاپان کے تعلقات اپنے سارے پڑوسی ملکوں سے بے حد اچھے ہیں اور جاپان کا ریلوے ٹرانسپورٹ سسٹم دنیا کے بہترین ریلوے ٹرانسپورٹ سسٹمز میں سے ایک ہے جاپان میں لوگوں کے اتنے بچے نہیں ہوتے جتنے کہ پالتو جانور ہوتے ہیں پالتو جانوروں میں زیادہ تر جاپانی لوگ رکھنا پسند کرتے ہیں کتے بلیاں کیڑے مکوڑے خرگوش ہیمسٹر مچھلیاں طوطے ٹورٹائز اور ٹرٹلز مزید اس طرح کی انفارمیٹیو ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کیجیے گا تاکہ ہر نئی ویڈیو آپ کو سب سے پہلے مل سکے
आपके कीमती वक्त का बहुत बहुत शुक्रिया।